Allahu Allahu Allah. देखो तो वैसे ही ठंड मिल जाती है, जर्सी को भी ठंड पहुंच जाती है। बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह ने जब खातून पर शफकत दस्ते शफकत का हाथ रखा, सारी आया जो बादशाह के चेले थे, चेलियां चेलियां थी, वो सारी मुखालिफ हो गई। बादशाह का सोना जलाया, इल्जाम उस खातून के सर लग गया, इल्जाम उस खातून के सर लग गया। बादशाह को शिकायत करके, बादशाह सलामत, ये तुम्हारा सोना चाहते, ये बादशाह भी माशाल्लाह मुझे दिमाग के होते हैं। उसने एक ने सोचा, दो ने सोचा, क्या लगा पकड़ो और इसे चुबारे से नीचे फेंक दो, चुबारे से। निजामी और पुत्र निंद्र तो नहीं आई, तवज्जो तकड़ा हो, चुबारे से नीचे फेंक दो। अच्छा वो औरत ख्याल करती है कि यार सुना है, सुना है कि जब मुश्किल आए तो पीर को याद करो। या तो जो पैसे ले आते हैं तो उसे पैसे मिल जाते हैं, जो जगीरे ले आते हैं उसे जगीरे मिल जाती हैं, जो फैक्ट्रियां लेने आते हैं उसे फैक्ट्रियां मिल जाती हैं, जो माल लेने आते हैं उसे माल लेने, और जो जुलजलाल लेने आते हैं उसे जुलजलाल मिल जाते हैं। उमर फारूक अमीर थे, गरीब नहीं थे। उस्मान गनी अमीर थे, गरीब नहीं थे। सब कुछ मुस्तफा के कदमों पे कुर्बान कर दिया। ताँ पढ़ते मस्त कलंदर। मैं बात करता हूँ बाबू के नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह की। औरत के दिल में ख्याल है कि मेरे पीरों इस दफा मैं पीर को याद करती हूँ। आज तो बादशाह ने छोड़ दिया है, दोस्तों ने भी छोड़ दिया है, सारों ने छोड़ दिया है, अपनों ने छोड़ दिया है, अपनों ने भी छोड़ दिया है, दोस्तों ने भी छोड़ दिया है, साथियों ने भी छोड़ दिया है, बादशाह ने भी छोड़ दिया है। जब उसे पकड़ा ना औरत को और उठाकर गुब्बारे से नीचे फेंकने लगे तो दिल से आवाज देती, अल्लाह करे कोई दिल वाला हो। जबानी जबानी कलामी ना हो, ये चीज मिलती है दिल वाले को, इसको दिल वाले को। अल्लाह बाबुद्दीन नक्शबंद को और वो खातून दिल में ख्याल करती है, या बहाउ तीन नक्शबंद रहमतुल्लाह अलैह अल मदर, और इधर इन्होंने छोड़ दिया नीचे। जैसे ही छोड़ा, जमीन पे सही सलामत खड़ी थी और बहाउद्दीन नक्शबंद का सर पे हाथ था। बच गई, हैरान हो गए, परेशान हो गए, कहने लगे या हजरत आप कब आए। अच्छा माशाल्लाह, मैं आपको इस बात पर जाता हूँ,
میرے مریدوں کی طرف سے پرچی آ گئی ہے کہ مولانا روم کا واقعہ بیان کرو. بیٹا میں فی الحال اب بھی آپ لوگوں کا واقعہ بیان کر رہا ہوں. اب بھی کسی پیر کی مریدنی کا واقعہ بیان کر رہا ہوں. مولانا روم کا واقعہ بیان کریں گے وہ تو پہلے بتا کے مجھے یاد دلوانا ہے, مگر ماشاء اللہ اس پنڈال سے پرچی آ گئی ہے, مگر وہاں آواز جا رہی ہے آپ لائیو دیکھ رہے ہیں, وہ بھی لائیو دیکھ رہے ہیں. ادھر پنڈال میں لگا ہوا پروجیکٹر, کیا لگا ہوا ہے پروجیکٹر لگا ہوا ہے, کسے کہتے ہیں ملٹی میڈیا کا, تو میڈیا دیکھو والا میں نے, یہ بھی ہماری میڈیا ہے بنی روٹی. حضرت آپ کیسے پہنچے؟ اب جو میرے پیر نے بات فرمائی ہے کروڑا کے بچوں ایک گانے, حضرت آپ کیسے پہنچے؟ فرمایا بیٹا جب تو چلی چوبارے سے تو میں چلا بخارے سے. اے میرے مرید مت کر خوف, میں تیرے ساتھ ہوں. مرید ہو نا, اللہ کرے مرید ہو. ایسے رگڑے مگڑے والا ایک دو رگڑے آ کے مگر بھاگ گیا, اس لینڈ میں رگڑے بھی آتے ہیں, ہم رگڑ رگڑ کے رگڑے کھا کھا کے رگڑے کھا کھا کے رگڑے کھا کھا کے رگڑے کھا کھا کے یہ فقیر محمد اعجاز بنا ہے. ایسے نہیں بنا کہ فقیر کا بیٹا فقیر بن جاتا ہے. اللہ رگڑے کھانے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور رگڑے پیور دی نا مطلب میرے رگڑے کو شروع تھی ہو جو اور اور کے مانگیاں تے گلا نہ بنا کے تھی ٹھیک ہے. اللہ نو گٹر اس پیو ہوے سکھن کرو نال ہی اس پئی ہوے ایسا بھی نہ ہو. سمجھ آ رہی ہے؟ خوب کشم کشم پر شریعت پر پابند ہو. شریعت کا قانون فقیر ہو, اور شریعت بہت ضروری ہے. اور جو فقیر کا رنگا وہ ہوتا ہے نا باہر میں بھلے اس کا آستانہ بن جائے وہاں پر بھی شریعت ہوتی ہے. نہ ڈسکو ڈانس ہوتے ہیں نہ مائنر ڈانس ہوتے ہیں, اللہ اللہ ہوتی ہے. فقیروں کے آستانے میں کیا ہوتی ہے؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے کہنا Ah!
امید پیاری آوے درد مندان یاد سجن دی ستیاں جگہ ہوے بات ختم کر رہا ہوں حضرت مولانا روم صاحب قائد رحمۃ اللہ علیہ حضرت شاہ شمس التبریز رحمۃ اللہ علیہ جب گئے نا تو کتابیں پڑھا رہے تھے کیا کر رہے تھے کتابیں پڑھا رہے تھے آپ نے کتاب اٹھائی فرمایا یہ کیا ہے مولانا روم نے فرمایا چلو فقیرہ ملانگا چل اپنا کام کر چل سبحان اللہ چل یہ تو نہیں جانتا تانگا روڈ دے رکھ ڈر بن کے اگے ولی نہ بن جائے ولی بنے گا وہ جو زندگی کی آخری عمر میں جا کے بلا کے پروفیشنل ولی نہ بن جانا کہ میں خود ولی بن گیا ہوں نہ یہ کبھی نہ کہنا اس کی مرضی جو بنا دے تیرا مقصد سے الہی مقصود من تو ہی برضائے تو محبت و معرفت خود بھی دے الہی میرا مقصود تیری ذات ہے یہ درویشی نیت ہے الہی مقصود من تو ہی برضائے تو محبت و معرفت خود بھی دے الہی میرا مقصود تیری ذات ہے اگر جی میں تیری مرضی میں کنویں بنا چھوڑا کہتے ہیں فقیری ڈاکٹر صاحب بڑی محنت کی بڑی دیر والا ہے واپسی دے جلدی آ میں یہ لے جائے تیرے لیے آسان ہو جائے گی جو بالکل تازہ بیٹھا ہے وہ دونوں ہاتھ کھڑے کر بار بار گدے کو کسی کا ہاتھ کھڑا ہے نیچے ہے اوپر نیچے یہ ہاتھ گواہی دیں گے کل قیامت کے دن ہاتھ کھڑے کر دو اور بابا سے بلند کر دو اللہ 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 شمس نے کیا کیا
اور جب آپ نے فرمایا نا مولا روم میں کہ جاؤ اپنا کام کرو, یہ تمہاری سمجھ کی بات نہیں ہے, ساری کتابیں اٹھا کر کنویں میں ڈال دیں. آپ بڑے پریشان ہوئے, اسٹوڈنٹ بیٹھے تھے سارے بڑے ایموشنل ہو گئے, اٹھے اور پکڑنے لگے شاہ شمس تبریز کو کہ ذرا اس کی تھوڑی سی پکڑ کے پٹائی کرے. اب رائے خبردار کوئی میرے قریب نہ آئے. سارا علم اٹھا کر کنویں میں پھینک دیا ہے. آپ نے لگائی چھلانگ کنویں, عجیب فقیر ہے. آپ نے ایک کتاب اٹھائی توجہ, اور کتاب کے اوپر ہاتھ مارا, اور کتاب کو بجایا. حق تو یہ بنتا تھا نا کہ جیسے پانی میں سمجھائی ہے تو بجانے سے پانی نہیں چلتا, بجائے پانی کے مٹی اڑ رہی تھی. مولانا روم نے دیکھا اور فرمانے لگے یہ کیا ہے, اللہ کا ولی فرماتا ہے وہ میں نہیں جانتا, یہ تو نہیں جانتا. قبول کر لے, اب میں تیرے قدموں کا غلام بن کے رہوں گا. تو میرے بھائیوں یہ وقت, یہ دور پرفتن دور, مشکل کٹھن دور, ہر انسان الجھا ہوا ہے. کوئی دنیا داری میں الجھا ہوا ہے, کوئی رشتے داری میں الجھا ہوا ہے, اور یہ جو اللہ کا فقیر ہوتا ہے نا. میں ایک بات اور بتاتا جاؤں, یہ اپنے بہت کم فیض اٹھاتے ہیں. جو اپنے ہوتے ہیں نا بہت کم فیض اٹھاتے ہیں, فیض لے جاتے ہیں غیر والے. کیوں؟ اپنوں کی نگاہ کمزوریوں پر ہوتی ہے اور غیروں کی نگاہ محمد کے میراث پہ ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معلوم ہے آج بڑا پرفتن دور ہے. مرید بنو اور مریدی پر قائم رہو. یہ کبھی مت سمجھنا کہ یار وہ کہ تھوڑی مرید ہے, وہ تھوڑی مرید ہے, وہ تھوڑی مرید ہے, وہ تھوڑی مرید ہے, وہ تھوڑی مرید ہے. اسلام ہے پیری مریدی,
سید اجاز شاہ صاحب مرشدی قبول کرو سبحان اللہ مرشدی ہے پیری مریدی اسلام کا نام آئے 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 پیر ہو گو سو لازم جیسا عمر آئے فاروق بن کے گئے عثمان آئے ذی النورین بن کے گئے علی آئے شیر خدا بن کے گئے کیا خیال ہے یہ پیری مرید نہیں ہے پیری مریدی چلی بھی در مصطفیٰ سے ہے مگر پیری مریدی ہو وہی جس میں سے خوشبو در مصطفیٰ کی آئے مصطفیٰ کی سنتوں کی آئے فرائض کی آئے طریقت کی آئے سلوک کی آئے پھر اس مریدی کو بھی کمال ہے اس پیری پر بھی کمال ہے جس کی ہر حق ادا سنت مصطفیٰ ایسے تیرے طریقت پہ لاکھ سلام دعا ہے رب العزت کی بارگاہ میں کہ یا باری تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول و منظور فرما اللہ ہم سب کو سلامت رکھے اللہ ہم سب کی خیر فرمائے پھر سب مریدوں کو اور سب حضور علیہ السلام کی امتوں پر اس رات کے صدقے اللہ رحمت کثیر عطا فرمائے وما علیہ الا البلاغ المبین